अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। परवरदिगार आलम से दुआ है कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल के सदक़े, उनके औलाद के सदक़े, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स हैं, सबको अपने अमान में रखे और जो बीमार हैं उन्हें सेहत अता करे। और जिनके पास माशी हालात जिनके ख़राब है, परवरदिगार उनके माशी हालात बेहतर करे और उनकी रोज़ी आमदनी में बरकत डाले और इजाफ़ा करे, ताकि वो अपने बुज़ुर्गों की और हम अपने बुज़ुर्गों की अच्छी तरह देखभाल कर सकें और अपनी औलाद की अच्छी परवरिश कर सकें। दुआ के बाद मैं आपको एक अपना छोटा सा वाक़या आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो वाक़या क्या है, वो यानी मुझे काफ़ी अफसोस हुआ उस वाक़ये को, उस चीज़ को देखकर, जो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। और अगर किसी को मेरी कोई बात बुरी लगे तो पहले भाई उसके लिए माज़रत चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ मैं। तो ये 2 या 3 दिन पहले की बात है। मैं अपनी बेटी को स्कूल लेने जा रहा था, तो वापसी पर जब बेटी को लेकर आ रहा था, तो क्योंकि आपको तो पता ही मुझे नज़र नहीं आता, मैं चींटी की स्पीड से चलता हूँ आहिस्ता आहिस्ता। तो एक ठेले वाला था जो गालिबन सब्ज़ी बेच रहा था, तो उस एक खातून खड़ी हुई थी दरवाजे पर, तो सब्ज़ी खरीद रही थी। उसने उससे सब्ज़ी वाला आवाज़ से अंदाज़ा हो रहा था कि 30-35 साल का होगा। उसने जो औरत सब्ज़ी खरीद रही थी उससे कहा कि मुझे पानी ला पिला दे। तो बोतल दे रहा था या जो भी था, उसने कहा मुझे पानी दे दे पीने वाला। तो औरत ने उसको झिड़क दिया बहुत गलत तरीके से कि भाई मेरा रोज़ा है और तुम मुझसे पानी मांग रहे हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, जवान हो तो पानी मांग रहे हो रोज़े में, तुम्हें शर्म नहीं आती, इतने बड़े हो, ये है वो है। उसको यानी बातें सुनाना शुरू कर दी। तो यही चीज़ में हम लोग पहले भी सुन चुके हैं कि पानी, रोज़ेदार के सामने पानी पियो तो उसका रोज़ा ख़राब हो जाता है, रोज़ा मकरूह हो जाता है। कोई रोज़ादार के सामने से कोई अगर खाना खा रहा हो, खाता हुआ या कोई चीज़ खाता हुआ गुजर जाए तो उसका रोज़ा मकरूह हो जाता है। तो ये आज से नहीं, बचपन से हम लोग ये बातें सुनते आ रहे हैं, और इसमें क्या हकीकत है क्या नहीं है ये तो अल्लाह बेहतर जानता है या उसका प्यारा नबी बेहतर जानता है। मगर एक चीज़ सोचने की ये है कि अगर ये जो रोज़ा होता है ये इतना नाजुक होता है कि किसी प्यासे को पानी पिलाने से टूट जाए, तो अजीब बात नहीं है कि ऐसा कैसा है ये रोज़ा। मुझे नहीं समझ आई कि कैसा रोज़ा है कि किसी प्यासे को पानी पिला दिया, या किसी ने भीख में कुछ मांगा तो उसे रोटी दे दी, या उसने किसी ने, क्योंकि ऐसा तो नहीं है ना, पाकिस्तान में सारे मुसलमान हैं, गैर मुस्लिम भी रहते हैं और कई ऐसे भी लोग हैं जो बीमार होते हैं, जिन्हें बहुत सी ऐसी बीमारियाँ हैं जो रोज़ा नहीं रख सकते। तो अगर उसने आपके सामने या किसी के सामने अगर कुछ खा लिया, या किसी ने पानी का एक घूंट पी लिया, तो आपका या किसी का रोज़ा कैसे ख़राब हो सकता है या मकरूह हो सकता है। और सबसे बड़ी हैरत की चीज़ मुझे ये लगती है, और आप भी हो सकता है मेरी बात की तायद करेंगे, कि चुगली करते हुए रोज़ा नहीं टूटता। दो औरतें एक साथ बैठ जाएं, चुगली कर रही होती है, एक दूसरे की बदगोइयाँ कर रही होती हैं, तीसरी को लेकर उसके बारे में बुराइयां कर रही होती है, उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। ठीक है, किसी प्यासे ने पानी मांग लिया उससे रोज़ा टूट जाएगा। क्योंकि हम लोग पाकिस्तान में इस वक्त आपको सबको ही मालूम है कि बेइंतहा गर्मी है। 40-45 ये कराची का और आगे पीछे जो लाहौर वगैरह है शहरों का हाल है। तो बाकी आप खुद अंदाज़ लगाएं कि अगर कोई मजदूर मजदूरी कर रहा है, दिहाड़ी वाला दिहाड़ी लगा रहा है, तो किस तरह कर सकता है। बहुत यानी सोचने की बात है। परवरदिगार खुद कहता है कि मैं तुम्हारी नमाज़ों, तुम्हारे रोज़े जो है तुम्हें वापस पलटा दूंगा, मुझे ज़रूरत नहीं है। तुम अगर पानी पिलाना किसी प्यासे को, किसी भूखे को खाना खिलाना, उसके लिए तो कुरान में कहीं भी नहीं लिखा हुआ ना, या नबी ने कहीं भी नहीं कहा कि हम तुम्हें वापस पलटा देंगे। उसके लिए तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई अहकाम नहीं आए कि ना करो। उसके लिए यही अहकाम है कि आप हकूक़ुल इबाद पूरे करो, प्यासे को पानी पिलाओ, भूखे को खाना खिलाओ, जिसके पास कपड़े नहीं हो उसके तन पे कपड़े डालो, आप जिसके पास चादर नहीं हो उसको चादर उड़ाओ, जिसके पास दुपट्टा नहीं उसको सर पे दुपट्टा उड़ाओ। इसके बहुत बड़े बड़े अजर हैं इनके। ये कोई मामूली सी बातें नहीं है कि एक गिलास पानी पिला देना। भाई ये सच्ची बात है, मैंने बहुत मुताल्ला किया, बहुत मालूमात की बड़े बड़े आलमों से, मुफ्तियों से, उलमाए कराम से। तो मुझे यही मालूम चला कि अक्सरियत ने यह कहा कि एक गिलास पिलाया हुआ पानी किसी प्यासे को कब्र में उतरने के साथ उसका अजर जो है, उसका सिला जो है, परवरदिगार देना शुरू हो जाता है। और जन्नत के दरवाजे तक ये जो पानी का एक घूंट होता है जो प्यासा पीता है वहाँ तक साथ देता है, इसका सवाब छोड़ता नहीं है हमें।
ہمارا ساتھ نہیں چھوڑتا ہے. یہ بھائی یہ بہت بہت افضل والی چیز ہوتی ہے. یہ بہت اچھا عمل ہے, اللہ کا پسندیدہ عمل ہے. کسی پیاسے کو پانی پلانا, بھوکے کو کھانا کھلانا. اور باقی چیزوں میں روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. دکان میں جاؤ 10 روپے والی چیز 100 روپے میں بیچ رہے ہوتے ہیں. آج کل دیکھو نا آپ, جو فروٹ ہوتے ہیں 100 روپے کا سے نیچے تو بیچ نہیں رہا. کوئی تربوز یا کوئی پھل ایسا ہے ہی نہیں جو 200 150 200 سے نیچے ہو. اصل ان کی خرید کتنی ہوگی, یہ حقیقت بات ہے کہ 50 بھی نہ ہو بھلے, مگر بیچ کتنے کا رہے 200 250, اور وہ بھی قسم کھا کر کے ہم تو لے کر ہی اتنے کا ہے 10 روپے منافع رکھ رہے. پوچھو روزہ ہے, کہتے ہاں روزہ ہے. بھائی اس چیز سے روزہ نہیں ٹوٹا, چغلیوں سے روزہ نہیں ٹوٹا, بدگوئیوں سے روزہ نہیں ٹوٹا, میک اپ کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹا, نماز نہ پڑھنے سے روزہ نہیں ٹوٹا. ٹھیک ہے, روزہ اللہ یہ تو نہیں کہتا کہ روزہ رکھ لو نماز نہ پڑھو, قرآن کی تلاوت نہ کرو, ایسا تو کہیں بھی نہیں ہے. یہ اضافی جو واجبات ہیں یہ اس کے روزے کے واجبات ہیں. واجبات کا مطلب ہوتا ہے کہ لازمی آپ نے کرنا ہے. جب یہ کرنے سے روزہ نہیں آپ کا ٹوٹتا تو کسی پیاسے کو, غریب کو, کسی کو کوئی اگر آپ کے آگے ہتھیلی کر دیتا ہے, آپ سے سوال کر دیتا ہے کہ پانی پلا دو, تو بہن میری اگر آپ میرا یہ ویڈیو میری اگر آپ دیکھو تو آپ اللہ پر یقین رکھو آپ کا روزہ خراب نہیں ہوگا اگر آپ کسی پیاسے کو پانی پلا دیں گے. گرمی کا موسم ہے, اللہ پاک نے اور اس کے نبی نے یہاں تک حکم دیا ہے کہ اپنے گھر کے آنگن میں پانی کے بھرے ہوئے برتن رکھو تاکہ پرندے آتے جاتے پانی پئیں. تو وہ تو پرندوں کے لیے بھی ہمارے پیارے نبی جو ہے مولا کائنات ہیں, وہ یہ اتنا بڑا حکم فرما کر گئے ہیں کہ اپنے گھر کے آنگن میں, گھر کی چھتوں پر جہاں جگہ ملے وہاں پانی کے, ٹھنڈے پانی کے کوزے رکھو, برتن رکھو, تاکہ وہاں پرندے آئیں, تھکے ہوئے پرندے, پیاسے پرندے آئیں اور پانی پئیں. تو کیا رمضانوں میں پرندوں کو پانی پیتے ہوئے دیکھ کر روزہ خراب ہو جاتا ہے؟ گائیں کہیں پانی پی رہی ہے, روزہ ہے آپ کا, وہ آپ کا روزہ خراب ہو جائے گا اس جیلسی میں کہ وہ دیکھو وہ پانی پی رہی ہے اور میں نہیں پی رہی؟ ایسا تو نہیں ہے نا. اگر کسی پیاسے نے پانی مانگ لیا آپ سے, آپ نے ایک گلاس اسے دے دیا پانی کا, وہ جاتے ہوئے کیا پتا آپ کو کتنی دعائیں دے کر چلا جائے اسے ایک گلاس پانی کے بدلے میں, اور وہ ہو سکتا ہے وہ وقت اس کی دعاؤں کی قبولیت کا وہ اللہ سن لے اس کی وہ دعائیں, اور اس کے بدلے میں آپ کو کتنا اجر ملے, یہ تو ہم بھی نہیں سوچ سکتے نہ آپ سوچ سکتے. تو بھائی روزہ ہمارا ایسی کوئی کچا دھاگا نہیں ہے کہ کسی کو پانی پیتے ہوئے دیکھا ٹوٹ گیا. تو جن چیزوں سے ٹوٹتا ہے ہم وہ تو کھلے عام کرتے. گانے سننے سے ہمارا روزہ نہیں ٹوٹتا. جہاں دیکھو 80% 90% یہی ہوتا ہے کہ روزہ رکھا ہوا ہے, فلم چل رہی ہے, فلم دیکھ رہے ہیں بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹا. گانے سن لیے, کان میں واک مین لگا لیا, موبائل میں ٹک ٹاک دیکھ لی, اس سے روزہ نہیں ٹوٹا. روزہ ٹوٹے گا تو صرف کسی غریب کو پانی پلانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا. ویسے روزہ جو ہے وہ تو بڑا مضبوط ہے, وہ تو گانا سننے سے تھوڑی ٹوٹتا ہے, وہ تو کنکریٹ کا ہے. کسی غریب کو پانی پلا دیا, کچا دھاگا ہے, ہمارا روزہ ٹوٹ گیا, مکروہ ہو گیا, تو وہ شرم آنی چاہیے. مجھے اس عورت کی آواز آج تک میرے کانوں میں گونج رہی ہے, اور مجھے بہت عجیب لگا اور برا بھی لگا کہ یہ کس طرح کی عورت ہے کہ جو ایک ساحل کو سوال کرنے والے کو اس طرح سے جھڑک رہی ہے, جبکہ وہ اسی کے دروازے پر اسی کو سبزی بیچ رہا تھا یا جو بھی اس کے بعد چیز تھی وہ بیچ رہا تھا, اور اسے وہ ذلیل کر رہی تھی کہ میں پانی پیتے ہو یہ وہ. بہرحال آپ اپنا ایمان مضبوط رکھیں, اللہ پاک روزے کا اجر دینے والا ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم تمام واجبات ادا کریں, اس کے باوجود مالک ہمارا روزہ ایک چھوٹی سی خطا پر قبول نہ کرے. وہ خطا ایک گالی بھی ہو سکتی ہے, کسی کا دل دکھانا بھی ہو سکتا ہے, کسی کی انسلٹ کرنا بھی ہو سکتا ہے, گانے سننا بھی ہو سکتا ہے. بہت سی ایسی چیزیں جو روزے کو کمزور کر دیتی ہیں. تو آپ ان چیزوں سے احتیاط کریں. ان چیزوں کی طرف سے آپ اپنا ذہن دماغ بالکل مضبوط رکھیں. کسی پیاسے کو پانی پلاتے ہوئے آپ کا روزہ کبھی بھی نہیں ٹوٹ سکتا. یہ آپ اپنے ذہن میں باندھ لیں اور یہ مضبوطی سے رکھ لیں کہ آپ کا روزہ کبھی بھی نہیں ٹوٹے گا. اگر کوئی بھوکا آپ کے دروازے پر آتا ہے, آپ سے سوال کرتا ہے کہ مجھے ایک روٹی دے دو, اور وہ آپ اسے روٹی دے دیتے ہیں, وہ بھوک کی چوٹ پر بغیر سوچے بغیر سمجھے آپ کے سامنے اگر وہ ایک نوالا منہ میں ڈال لیتا ہے تو اس سے بھی آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا, کیونکہ روٹی تو اس کے منہ میں گئی نا, آپ کے منہ میں تو نہیں گئی. پانی کا قطرہ جو بوند پیے اس نے پیا, آپ نے تو نہیں پینا, جو آپ کا روزہ خراب ہوا. تو آپ اپنا ایمان مضبوط رکھیں اللہ پاک پر, اور محمد و آل محمد کے صدقے اللہ سے یہی دعا کرتے رہیں کہ ہمارے واجبات جو ہیں, ہماری نمازیں, ہمارے روزے, ہماری قرآن کی تلاوت جو ہے اسے قبول فرمائے. اور تمام میرے سبسکرائبرز اور ویورز کے لیے میری دعا ہے کہ پروردگار عالم اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے
ہماری جو مشکلات ہیں انہیں دور کرے، اور میرے تمام سبسکرائبرز کو، ویورز کو، جن کے جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا کرے، اور جن کے گھر میں معاشی حالات کمزور ہیں اللہ ان کے معاشی حالات بہتر کرے، اور ان کی روزی روٹی میں آمدنی میں اضافہ کرے، اور تاکہ وہ اپنے بزرگوں کی اچھی خدمت کر سکیں اور اپنی اولاد کی اچھی نشو و نما کر سکیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔